बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2025 में पाकिस्तान को बदल कर रख देने वाले 5 मेगा प्रोजेक्ट्स। पाकिस्तान अगरचे एक तरक्की पजीर मुल्क है, लेकिन यहाँ कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो इस मुल्क को रख देंगे। हत्ता कि उनमें से कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो इसी साल सन 2025 में शुरू होंगे और हर पाकिस्तानी को बराह रास्त या किसी न किसी तरीके से अपने असरात में मुब्तला जरूर करेंगे। तो वक्त जाया किए बगैर बढ़ते हैं इन प्रोजेक्ट्स की तरफ, लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो बर वक्त मिल सके। नंबर 1, फ्री इकोनॉमिक जोन, खसूसी इक्तसादी जोन। पाकिस्तान में अब बनेंगे फ्री जोन्स जो पूरा पाकिस्तान बदल कर रख देंगे। क्या आप जानते हैं दुबई, सिंगापुर, हांगकांग और चीन की फीकस आमदनी चंद दहाइयां पहले पाकिस्तान जितनी या पाकिस्तान के करीब या पाकिस्तान से कम थी, लेकिन इस वक्त वो सब दुनिया के अमीर तरीन ममालक हैं और पाकिस्तान दुनिया का गरीब तरीन मुल्क। ऐसा क्या हुआ कि वो अमीर और हम गरीब हो गए? दरअसल इन ममालक ने इस्लामी मुआशी मॉडल अपनाने की कोशिश की। उन्होंने फ्री जोन बनाए, खुसूसी इक्तसादी जोन बनाए जहाँ सूद और टैक्स बिल्कुल नहीं होते। फ्री जोन, अगर आप इस बारे में मालूमात नहीं रखते तो हम बताते जाएं। फ्री जोन एक ऐसा इलाका होता है जहाँ एक कारोबार करने वाले पर कोई अजाफी टैक्स नहीं होता। यही वजह है कि कारोबार करने वाला अपनी चीज सिर्फ अपना मुनाफा रखकर कम तरीन कीमत पर बेच देता है और लोग उससे फायदा उठाते हैं। यही वजह है कि आपको आईफोन, इलेक्ट्रॉनिक्स, गाड़ियां और दीगर सामान उन ममालिक में सस्ता और पाकिस्तान में महंगा नजर आता है। आपको दुबई में आम आदमी भी पराडो, टेस्ला, मर्सिडीज इस तरह की गाड़ियां चलाता नजर आता है, जबकि पाकिस्तान में गरीब तो गरीब एक अमीर आदमी भी ऐसी गाड़ी लेना एक ख्वाब समझता है। लेकिन अब पाकिस्तान में भी इस तरफ एक पेशरफ्त हो चुकी है। दरअसल हुआ ये है कि सी पैक फेज 2 का आगाज हुआ है, जिसके तहत पाकिस्तान में फ्री जोन और खुसूसी इक्तसादी जोन बन रहे हैं। हत्ता कि इसी महीने के आगाज में सरमायाकारी बोर्ड BOI ने खुसूसी इक्तसादी जोन्स ऐसी जीज के कयाम के लिए लैंड लीज पॉलिसी और इन जोन्स को हमवार करने के लिए एक्शन प्लान भी मंजूर किया। मुल्क भर में 35 सनती जोन्स का आगाज हो रहा है। शुरू में तमाम सूबों और दूसरे इलाकों में 9 खुसूसी इक्तसादी जोन मुख्तस किए गए हैं। हत्ता कि इस फैसलाबाद में एक अल्लामा इकबाल जोन बन रहा है। इसी तरह रशाकई में रशाकई इक्तसादी जोन बन रहा है। इसी तरह कराची के नजदीक पोर्ट कासिम पर 15,000 एकड़ अराजी पर सनती पार्क बन रहा है, जबकि फाटा, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में भी खुसूसी इक्तसादी जोन बन रहे हैं। इन सब जोन्स में सबसे अहम गवादर फ्री जोन है। हत्ता कि इस वक्त गवादर शहर को ही फ्री जोन बनाने पर काम भी जारी है। यानी गवादर पाकिस्तान का पहला ड्यूटी फ्री शहर होगा। ऐसा शहर जहां से जो मर्जी लगाएं, उसमें कोई कस्टम ड्यूटी, कोई टैक्स नहीं, खरीदें और इंजॉय करें। गवादर फ्री जोन का पहला फेज बहुत कामयाब हुआ था। अब दूसरे फेज पर काम शुरू हुआ है। गवादर फ्री जोन का जो पहला फेज था वो एक बिल्कुल लिमिटेड रकबे पर था। अब बड़े ब्रांड मतलब 2200 एकड़ पर काम शुरू हो रहा है। हत्ता कि गवादर पूरे शहर को ड्यूटी फ्री शहर देने के लिए काम शुरू हो चुका है। ये ऐसे जोन होंगे जहां आप अगर सरमायाकारी करते हैं, कोई कारोबार करते हैं, कोई फैक्ट्री लगाते हैं तो आप पर कोई टैक्स नहीं लगता, जिसका नतीजा यही निकलेगा कि आपको अपनी प्रोडक्ट कम तरीन कीमत पर बेचने का मौका मिलेगा। एक दफा सोचें, अगर आप कोई भी चीज जो पाकिस्तान में खरीदते हैं उस पर किसी किस्म का कोई टैक्स लागू नहीं होता, तो सोचें उस प्रोडक्ट की कीमत किस कदर कम हो जाएगी। कमेंट में इस बारे में जरूर हमें आगाह करें। अगले प्रोजेक्ट की तरफ बढ़ते हैं। नंबर 2, ML1 रेलवे। अनकरीब अमीर और गरीब हर पाकिस्तानी आपको रेलवे पर सफर करता जरूर नजर आएगा। पाकिस्तानियों की 90% अवाम ऐसी हो सकती है जिसने कभी भी रेलवे पर सफर नहीं किया, जिसकी वजह रेलवे का मुनासिब निजाम ना होना है। यहाँ पर 100 साल पुरानी रेलवे है, कौन इस पर सफर करे? लेकिन मुस्तकबिल में ऐसा नहीं होगा, क्योंकि साल साल तगहीर के बाद आखिरकार सन 2025 में तकरीबन फरवरी में ही पाकिस्तान के सबसे बड़े मंसूबे ML1 रेलवे पर काम शुरू हो रहा है और ये एक ऐसा मंसूबा होगा जो पाकिस्तान को बदल कर रख देगा। ये रेलवे लाइन सिंध में कमियारी स्टेशन से खैबर पख्तूनख्वा के पेशावर कंटोनमेंट स्टेशन तक जाएगी। ये पाकिस्तान की 4 अहम लाइनों में से एक लाइन होगी और मुल्क की बुनियादी और सबसे बड़ी लाइन होगी। रेलवे लाइन के लिए फेज 1 और फेज 2 दो अलग अलग माहदे हो रहे हैं। फेज 1 के तहत 3 अरब 20 करोड़ डॉलर का माहदा हो रहा है, जबकि सेकंड फेज में माहदे से कबल फिजिबिलिटी स्टडी हो रही है। जराये के मुताबिक पहले फेज में कराची से हैदराबाद और हैदराबाद से मुल्तान तक रेलवे लाइन बनेगी। यानी पहला जो सेक्शन होगा वो कराची से मुल्तान तक होगा, उसके बाद आगे मुल्तान से आगे लाहौर, पेशावर तक, आगे जहां तक ये रेलवे लाइन जाएगी। सनती तरक्की और रेलवे का बेहतरीन निजाम लाजमो मलजूम होता है। अगर आपका मुल्क इंडस्ट्रियल तरक्की चाहता है तो रेलवे तो यहाँ पर अच्छी होनी चाहिए, जबकि पाकिस्तान में रेलवे ना होने के बराबर है। सीपैक का जो सबसे बड़ा मंसूबा है वो यही मंसूबा है ML1 मंसूबे, जिसके तहत कराची से
پشاور تک ریلوے لائن کو اپ گریڈ کیا جانا تھا، لیکن 10 سال بعد بھی اس پر کام ہی نہیں شروع ہوا، لیکن امید ہے کہ اسی سال اس پر کام شروع ہو رہا ہے اور اس کے کام ہونے کے بعد آپ کو ریلوے کی سپیڈ 140 کلومیٹر نظر آئے گی، جبکہ ڈبل لائن سے گاڑیوں کی تعداد بھی ڈبل ہو جائے گی۔ تمام ٹریکس جو ہیں وہ ان کے ارد گرد حفاظتی ایک وال کھڑی کی جائے گی، راستے میں ٹیلی کام سگنلز کی تنصیب ہوگی، جبکہ ہر روز ٹرینوں کی تعداد 34 سے زیادہ ہو کر 100 سے بھی بڑھ جائے گی۔ اس وقت صرف 30-35 ٹرینیں ہیں جو پاکستان میں چلتی ہیں، جبکہ جب یہ ٹرین بن جائے گی تو پھر آپ کو سینکڑوں ٹرینیں ان ٹریکس پر چلتی نظر آئیں گی اور پورا پاکستان ان پر سفر بھی کرتا نظر آئے گا۔ حتیٰ کہ فریٹ ٹرینوں کے لوڈ میں 1000 ٹن اضافے سے کیپیسٹی اس کی بھی زیادہ ہوگی، یعنی جو انڈسٹریل ریولوشن آئے گی وہ الگ سے ہوگی، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا منصوبہ ہے جو اسی سال شروع ہو رہا ہے۔ نمبر 3، راولپنڈی اسلام آباد گلاس ٹرین۔ اس سال ML1 کے علاوہ بھی ایک اہم ترین منصوبہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا جس کا نام ہے راولپنڈی مری گلاس ٹرین، جو پاکستان کی پہلی گلاس ٹرین ہوگی۔ یہ ایک ٹورزم انڈسٹری کے لیے انقلاب ہوگا۔ اہم ترین خبر یہ ہے کہ راولپنڈی سے مری ٹورسٹ گلاس ٹرین منصوبے کی فیزیبلٹی اسٹڈی پر کام نیسپاک کر رہا ہے اور ٹرین پر کام اسی سال مئی کے مہینے میں شروع ہونے کی امید ہے۔ ٹورسٹ گلاس ٹرین کا اسلام آباد سے مری تک ریلوے ٹریک بنے گا۔ یہ نہ صرف دو شہروں کے درمیان سفر کم کرے گا بلکہ پاکستانیوں کو اس قابل بنا دے گا کہ آپ کراچی سے مری تک اور پھر آگے حتیٰ کہ مظفر آباد تک ٹرین پر سفر کر سکیں گے۔ سب سے پہلے تو یاد رکھ، یہ اسلام آباد مری ٹرین منصوبہ سننے میں بڑا نیا لگتا ہے، لیکن یہ نیا نہیں ہے۔ یہ 10 سال پہلے تقریباً سامنے آیا تھا، فنڈ نہیں ملے، پذیرائی نہیں ہوئی، منصوبہ نہیں بنا، لیکن اب ایسا ہوگا اور یہ منصوبہ شروع ہوگا۔ پہاڑوں پر ریلوے کے اس منصوبے کی تعمیر میں 50 کے قریب پل بنیں گے۔ آپ کو بڑی خوبصورت فیلنگ آئے گی، بڑی ایک اچھی وائب آئے گی اس پر سفر کرتے ہوئے۔ حکومت کو توقع ہے کہ 50 لاکھ لوگ اس سروس کو استعمال کریں گے۔ اس منصوبے کے امکانات کے مطالعے کے لیے اسلام آباد سے مری تک 60 کلومیٹر کا ٹریک بنایا جا رہا ہے اور مری سے آگے پھر مظفر آباد بھی جائے گا۔ مظفر آباد تک یہ 47 کلومیٹر مزید بڑھ جائے گا، یعنی یہ تقریباً 107 کلومیٹر لمبا ٹریک ہوگا۔ پاکستان ریلویز کا موجودہ نیٹ ورک اسلام آباد میں مارگلا ریلوے اسٹیشن تک ہے، جس سے تقریباً 7 کلومیٹر کے فاصلے پر راولپنڈی پشاور سیکشن بھی شروع ہوتا ہے، لیکن اب یہ ٹریک مزید بڑھ جائے گا اور آپ اس پر بہت اچھا سفر کر سکیں گے، کیونکہ یہ نارمل ٹرین نہیں ہوگی، یہ ایک سفاری طرز کی ٹرین ہوگی، گلاس ٹرین ہوگی۔ آپ کو ارد گرد بہت زیادہ اچھے مناظر دیکھنے کو ملیں گے۔ نمبر 4، گوادر ایئرپورٹ۔ پاکستان نے آخرکار ہوا بازی کی تاریخ میں ایک اہم سنگ میل عبور کیا ہے، کیونکہ گوادر ایئرپورٹ اس سال آخرکار مکمل ہو کر آپریشنل ہو چکا ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو 2025 کے آغاز میں ہی مکمل ہو گیا اور آپریشنل ہو گیا۔ 20 جنوری کو PIA کی پرواز PK 503 کراچی سے صبح 9:50 پر روانہ ہوئی اور 11:15 بجے گوادر آئی اور مسافروں کو لے کر آگے مسقط اور پھر آگے اگلے ملک پہنچ گئی۔ سی پیک کوریڈور کا یہ اہم ترین منصوبہ ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو فضائی ٹریفک جو ہے، ایئر ٹریفک جو ہے، وہ پاکستان کی طرف ڈائیورٹ کر سکتا ہے۔ دراصل پاکستان نے کیا کیا ہے، پاکستان نے یورپ سے ایشیا کے درمیان جو فضائی ٹریفک ہے اس کو گوادر ایئرپورٹ پر فری ری فیولنگ کی آپشن پیش کی ہے، جس کے تحت پاکستان کا فیول سیل ہوگا، ان کو فری میں فیول ملے گا اور ان کا 2 گھنٹے کا راستہ بھی بچے گا، کیونکہ گوادر ہے ہی ایسی اسٹریٹجک لوکیشن جو بہت سی پروازوں کا وقت کم کر دے گی۔ مشرق وسطی، خلیجی ممالک، ایشیا، چین اور دیگر سے رابطے اسی ایئرپورٹ کے تحت جڑ سکتے ہیں۔ بڑی عالمی منڈیوں تک رسائی ہو سکتی ہے۔ سمندری خوراک، معدنیات اور دیگر برآمدات میں سہولتیں اسی ایئرپورٹ کے تحت مل سکتی ہیں۔ یہ رقبے کے لحاظ سے یہ بھی یاد رکھیں پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے، جو 4300 ایکڑ پر گوادر شہر سے 26 کلومیٹر دور گورانڈانی کے مقام پر بنایا گیا ہے۔ یہاں سالانہ 4 لاکھ مسافروں کی گنجائش ہے۔ رن وے بہت لمبا ہے، اس کا ہر طرح کا جہاز یہاں پر لینڈ ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، کراچی تا سکھر حیدرآباد موٹر وے M6 M9 موٹر وے۔ پاکستان میں پشاور تا کراچی پورا پاکستان آلریڈی موٹر وے سے لنکڈ ہے، لیکن اس میں ابھی بھی ایک سیکشن ایسا تھا جو نامکمل ہے، وہ ہے حیدرآباد سکھر موٹر وے۔ دراصل کئی سال کی زیر التوا کراچی سے سکھر موٹر وے کی رواں سال 2025 میں ہی تعمیر شروع ہو رہی ہے۔ کراچی سے سکھر موٹر وے کی تعمیر کے بعد ملک میں نارتھ ساؤتھ موٹر وے کا نیٹ ورک مکمل ہو جائے گا۔ پورا پاکستان کراچی تا پشاور موٹر وے سے لنکڈ ہوگا۔ ماضی میں کراچی سے موٹر وے چلا اور حیدرآباد تک آ گیا، لیکن آگے سکھر تک نہ گیا، یعنی شہر کی ایک طرف موٹر وے ہے، دوسری طرف نہیں ہے، مگر اب شہر کے دونوں طرف موٹر وے ہوگا اور یوں پورا پاکستان ایک موٹر وے نیٹ ورک کا مالک ہوگا۔ یاد رکھے یہ حیدرآباد سکھر موٹر وے کراچی پشاور موٹر وے کا آخری حصہ ہے۔ پشاور سے کراچی تک ہر شہر موٹر وے سے آلریڈی کنیکٹڈ ہے، بس یہی ایک حیدرآباد سکھر سیکشن تھا جس کو کراچی تک لے
کے جایا جا رہا ہے۔ پہلے یہ پلان صرف حیدرآباد سکھر کے درمیان تھا، لیکن اب اس میں کراچی بھی شامل ہے اور آپ کو نئی ایک خوبصورت 300 کلومیٹر طویل موٹر وے ملے گی جو بہت مرتبہ ڈیلے ہوئی تھی، لیکن اب مکمل ہوگا اور یوں پاکستان میں ایک ایسا انقلاب ہوگا کہ دنیا دیکھتے ہی رہ جائے۔ ناظرین، یہ تھے وہ 5 منصوبے جو پاکستان کو بدل کر رکھ سکتے ہیں۔ آپ ان منصوبوں کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے۔